بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ میں اپنی حالہ ام المومنین حضرت مومنہ رضی اللہ کے پاس رہا. رات کا وقت تھا, بچھونا ڈلا ہوا تھا اور میں اس کے عرض میں لیٹا ہوا تھا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی بیوی یعنی کہ حالہ جان بچھونے کی لمبائی کی جانب لیٹے ہوئے تھے. ہم سب لوگ سوئے ہوئے تھے. آدھی رات گزر گئی یا اس کے لگ بھگ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ گئے یعنی جاگ گئے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چہرے پر اپنے ہاتھوں کو پھیرا اور ساتھ ہی نیند کا ہمار دفع کیا. پھر آپ نے چند آیات کی تلاوت کی. پھر آپ نے مشکیزے سے پانی لے کر وضو کیا. پھر کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے. حضرت عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ میں نے بھی ایسا ہی کیا جیسا آپ نے کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کھڑا ہو کر نماز میں شامل ہو گیا. تھوڑی ہی دیر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دایاں ہاتھ میرے سر پر رکھا اور اس کے بعد میرا کان ملنے لگے. اس کے بعد دو رکعتیں نماز پڑھی, پھر دو رکعتیں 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 پڑھی, پھر ایک رکعت وتر پڑھے. ٹوٹل 12 رکھتے اور ایک وتر ہم نے پڑھے. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیٹ گئے یہاں تک کہ موزن آیا نماز کے لیے بلانے کو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور دو رکھتے پڑھی. اس کے بعد آپ باہر نکل گئے اور مسجد میں جا کر نماز پڑھائی.